لندن میں ایک ایسا ریسٹورانٹ موجود ہے جہاں پرندوں کی خوبصورت آوازوں کے ساتھ قدرت کا شاندار شاہکار دکھائی دیتا ہے۔ ریسٹورانٹ میں لوگ جہاں دیسی پکوانوں کے ذائقے چکھتے ہیں وہیں پرندوں کی چہچہاہٹ سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں نمائندہ دنیا نیوز ناصر اقبال۔ میں اس وقت موجود ہوں مشرق کی لندن کے ایک ایسے ریسٹورنٹ میں جہاں پر کہانی جس کا نام اور پیچھے پرندوں کی چلچلاتی آوازیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ آئیڈیا کیسے آیا۔ میرے ساتھ موجود ہے اسد چودھری جو اس ریسٹورنٹ کے اونر ہیں۔ انہوں نے ایک نیا کنسیپٹ جو ہے وہ لندن میں دیا جہاں پر پاکستانی کمیونٹی اور اس کے علاوہ انڈین اور دیگر جو انگریز کمیونٹی میں بڑی تعداد میں یہاں پر آتی ہے اور مختلف اقسام کے پاکستانی کھانے کھاتی ہے۔ انہیں سے جانتے ہیں کہ ایک منفرد آئیڈیا جو لندن میں آپ نے متعارف کرایا، پرندوں کی جو آوازیں نیچر کے قریب یہ ریسٹورینٹ اور لندن کے اندر یہ بنانا آگے خود ایوالو ہوا برڈس کا ریسٹورینٹ میں کبھی کسی نے ریسٹورینٹ میں برڈس کا کانسیپٹ نہیں انکارپوریٹ کیا، بٹ از سوزنگ کافی ریلیکسنگ ہے، تو ہم لوگوں نے اس کو انکارپوریٹ کیا، کاؤنسل نے بھی اپروو کیا ہمارا ہیلتھ اینڈ سیفٹی نے، اینڈ اس کی ویری گڈ سکسیس۔ اور ہر 3 دن ہم لوگ کرتے ہیں ایونٹ پیرٹس کا پیرٹ ایگزیبیشن، اینڈ وی ہیو اے ویری گڈ رسپانس، اچھا رسپانس ہوتا ہے۔ تو یہ سارے جو آپ ریسٹورینٹ کے اندر آپ نے ایسے یہ مختلف قسم کے برڈ جو رکھے ہیں، لوگ آتے ہیں، بچے بڑے آتے ہیں، اس سے دیکھ کے کرتے ہیں، آپ کیسے لگتا ہے ہم نیچر کے بڑے قریب ہیں، تو لوگ جب انگریز کمیونٹی آتی ہے ایسے چیزوں کو دیکھتے تو وہ کیا بہت بڑی فالو آن ہے، وہ بھی پسند کرتے ہیں، کافی ہمارے ساتھ انگلش یورپین فارسٹ کے بھی چائنیز کسٹمر ہیں، ہر دن پسند کرتے ہیں۔ پیرٹ کمیونٹی انجوائے دا ریسٹورینٹ، انجوائے کرتے ہیں، کھانا بھی انجوائے کرتے ہیں، پیرٹس کی یہ بھی انجوائے کرتے ہیں، اٹس اے گڈ نیوز۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے سنا اسد چودھری جس ریسٹورینٹ کے جو اونر کا کہنا تھا کہ نہ صرف جو آنے والے یہاں پر جو لوگ ہیں وہ نہ صرف کھانے کو انجوائے کرتے ہیں بلکہ یہاں پر آنے والی جو پرندوں کی آوازیں ہیں اس سے بھی یہ محظوظ ہوتے ہیں۔